बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रफ़ीक बलोच। आप देख रहे हैं रफ़ीक बलोच ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, उस्मान बुज़दार साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है और वो जो है ना घर चले गए हैं। सूबाई काबीना तालील हो गई है। तो आज की हमारी वीडियो का जो है ना वो आज हम ये डिस्कस करना जो है ना वो हम दोस्तों को बताएंगे कि सूबा पंजाब में आज तक कितने वज़ीर आला हैं और सूबा पंजाब का पहले वज़ीर आला कौन था, जनूबी पंजाब से कितने वज़ीर आला अब तक बने हैं और हमारे अपने ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ और ख़ास तौर पे हमारे डीजी खां डिवीज़न से अब तक कितने वज़ीर आला बन चुके हैं और उन्होंने क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए हैं। और इसी तरह जो है ना हम ये भी देखेंगे कि पंजाब के अंदर सबसे ज़्यादा जो है ना वो वज़ीर आला कौन बना है। और इसके अलावा हम देखेंगे कि सबसे ज़्यादा टिनोर जो है ना वज़ीर आला शिप का वो किसका है। तो ये वीडियो बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट और मालूमाती होने वाली है, तो इसको स्किप मत करना ताकि आप सारी मालूमात जो है ना वो आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम अपने उस्मान बुज़दार साहब की। तो उस्मान बुज़दार साहब जो है ना वो 3 साल 6 माह 18 दिन वज़ीर आला रहने के बाद जो है ना उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है और गवर्नर चौधरी ग़ुलाम चौधरी सरवर ने कल उनका इस्तीफ़ा मंजूर भी कर लिया है। और सूबाई जो है ना असम्बली ने नए वज़ीर आला के इंतखाब के लिए जो है वो प्रोसेस भी शुरू कर दिया है। और तहरीक इंसाफ ने जो स्पीकर सूबाई असम्बली हैं वज़ीर आला जो है ना के लिए उनको नामज़द किया है चौधरी परवेज़ इलाही को। और इतलात यही है कि हमज़ा शहबाज जो है ना वो मुस्लिम लीग नून की तरफ से नामज़द हुए हैं। अब ये उस्मान बुज़दार साहब जो है ना ये 25वें वज़ीर आला जो है ना थे। अब तक जो है 25 वज़ीर आला सूबा पंजाब में जो है ना वो बन चुके हैं। जो सबसे पहला वज़ीर आला था पंजाब का वो था इफ्तिखार हुसैन ममदोट। ये क़याम पाकिस्तान के बाद पहला वज़ीर आला जो है ना पंजाब का इनको बनाया गया। ये तकरीबन 1 साल 5 माह जो है ना वो वज़ीर आला रहे। और इसके बाद मुमताज़ जो है ना वो दुल्ताना साहब आए, वो तकरीबन 1 साल 353 दिन जो है ना वो वज़ीर आला है। तो इस तरह मतलब है 25 जो है ना वो वज़ीर आला अब तक पंजाब के बन चुके हैं। और हमारे जनूबी पंजाब के कितने बन चुके हैं ये भी सोच के आप जो है ना सुन के आप हैरान होंगे। हमारे जनूबी पंजाब के 7 वज़ीर आला बन चुके हैं इस वक्त। और हमारे उस्मान बुज़दार साहब 7वें वज़ीर आज़म थे। और मैंने जैसे पहले आपको बताया इन 7 में सबसे ज़्यादा अरसा वज़ारत आला करने वाले भी सरदार उस्मान बुज़दार साहब हैं। उस्मान बुज़दार साहब का जैसा कि मैंने पहले बताया है कि 3 साल 6 माह 18 दिन का जो अरसा है जनूबी पंजाब के जितने भी बाकी 6 वज़ीर आला हैं उनमें सबसे ज़्यादा है। अब बाकी 6 वज़ीर आला कौन हैं? उनमें एक मियाँ मुमताज़ दुल्ताना है, वो लुड्डन से उनका ताल्लुक़ था। वो 1 साल 53 दिन जो है ना वो वज़ीर आला रहे। दूसरे अब्दुल हमीद दस्ती साहब जो है ना वो वज़ीर आला रहे, उनका ताल्लुक़ हमारे ज़िले मुज़फ़्फ़रगढ़ से था। वो 146 दिन जो है ना वो वज़ीर आला रहे। इसी तरह जो मुस्तफ़ा खर साहब हैं वो भी जो है ना 123 दिन वज़ीर आला रहे। उसके बाद जो है ना वो गवर्नर भी हमारे पंजाब के बने। और इसके अलावा सादिक हुसैन कुरैशी जिनका ताल्लुक़ मुल्तान से था वो 1 साल 355 दिन जो है ना वो वज़ीर आला जो है ना वो पंजाब रहे हैं। इसके बाद ग़ुलाम हैदर वाई साहब का जो है ना वो नाम आता है, वो मियाँ चन्नू से उनका ताल्लुक़ था। ये 2 साल 262 दिन जो है ना ये वज़ीर आला पंजाब रहे हैं। और 7वें जो वज़ीर आला हैं वो दोस्त मोहम्मद खोसा साहब हैं जिनका ताल्लुक़ डीजी खां से है। वो 60 दिन के लिए वज़ीर आला बनाए गए थे। आपको याद होगा जब वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ बनने वाले थे तो उस वक्त वो MPA नहीं थे, तो आर्ज़ी तौर पे दोस्त मोहम्मद खोसा को वज़ीर आला बनाया गया। तो इस दौरान वो इलेक्शन लड़ के 2 महीने के अंदर वापस आए और फिर उन्होंने वज़ीर आला का हलफ उठाया तो दोस्त मोहम्मद खोसा साहब ने रिज़ाइन किया था। अब ये 7 वज़ीर आला जो है ना अब तक जनूबी पंजाब से बन चुके हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा अरसा जैसे मैंने बताया सरदार उस्मान बुज़दार का है। उसके बाद ग़ुलाम हैदर वाई साहब का अरसा आता है और तीसरे नंबर पे सादिक हुसैन कुरैशी साहब का आता है।
چوتھے نمبر پہ میاں ممتاز دلتانہ کا عرصہ آتا ہے، پھر حمید دستی صاحب ہیں، اور چھٹے نمبر پہ مصطفیٰ کھار صاحب، اور ساتویں نمبر پہ دوست محمد کھوسہ صاحب۔ اب یہ 7 وزیر اعلیٰ ہیں، لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا جنوبی پنجاب آج بھی بیکورڈ ہے۔ یار اگر ہم اپر پنجاب والوں کو برا کہتے ہیں یا اپر پنجاب والوں کو جو ہے نا ہم مناسب الفاظ سے یاد نہیں کرتے، اور ہم کہتے ہیں کہ ہماری جو بیکورڈ ہے یا پسماندگی کے ذمہ دار وہ ہیں، تو یہ ہمارے وزیر اعلیٰ کیا کرتے رہے ہیں؟ اب کی بار تو زیادہ عرصہ یہ وزیر اعلیٰ رہا ہے نا عثمان بزار، تو اس کو تو چاہیے تھا کہ اپنے ڈویژن اور اپنے ضلع کے لیے جو ہے نا وہ کوشش کرتا۔ ہمارے ضلع مظفر گڑھ سے 2 وزیر اعلیٰ رہے ہیں، اور ہمارے ڈویژن سے ٹوٹل 4 وزیر اعلیٰ رہے ہیں اس کو مطلب ہے پنجاب کے۔ لیکن پھر بھی اگر ہم اپنی محرومیوں کا رونا روتے ہیں تو یقین مانیں اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ یعنی اقتدار ہونے کے باوجود بھی اگر ہم پنجاب کے غلام رہتے ہیں یا ان کے جو ہے نا نقش قدم پہ چلتے ہیں تو پھر اقتدار لینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر آپ آزادی سے کوئی کام نہیں کر سکتے تو پھر اس سیٹ پہ جانے کا آپ کو کوئی حق نہیں۔ اگر آپ علاقے کا قرض نہیں اتار سکتے، علاقے کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، تو پھر کوئی فائدہ نہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بدقسمتی ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں، ہماری بدقسمتی یا ہماری پسماندگی کے ذمہ دار نہ اپر پنجاب والے ہیں نہ تخت لاہور والے ہیں، ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں جن کو اقتدار تو ملا لیکن انہوں نے اپنے ہی جو ہے نا وہ کے لیے سوچا اور اپنا ہی کچھ فائدہ کیا، عوام کا علاقے کا کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ تو تھی ایک جنرل سی بات جو میں نے آپ کو بتانی تھی کہ کتنے وزیر اعلیٰ تھے اور ہمارا جنوبی پنجاب کا کیا اس میں حصہ رہا اور کون کون کس طرح کے عرصے کے لیے جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ رہا۔ اب جو موجودہ صورتحال ہے تو دوستو اس کے لیے 186 جو ہے نا وہ ایم پی اے کی ضرورت ہے جو بھی وزیر اعلیٰ بننا چاہے۔ اب جیسے میں نے بتایا کہ اس وقت جو آج کی جو صورتحال ہے، کرنٹ سچویشن جو ہے مطلب ہے اس میں 2 مارچ تک یعنی 2 مارچ 2022 تک کی جو صورتحال ہے اس میں اب تک 2 وزیر اعلیٰ کے امیدوار آ چکے ہیں۔ ایک تو ہمارے چودھری پرویز الہی صاحب ہیں، وہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہیں، اور دوسرے جو ہے وہ حمزہ شہباز شریف بھی ہیں۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جو پنجاب کے اندر سب سے زیادہ وزیر اعلیٰ بننے کا اعزاز حاصل کیا وہ میاں شہباز شریف کے نام ہے، یعنی 3 دفعہ وہ وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں۔ اور میاں دوسری نمبر جو آتا ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کا ہے، وہ 2 دفعہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ اور اسی طرح چودھری پرویز الہی صاحب بھی 1 دفعہ وزیر اعلیٰ پہلے بن چکے ہیں، دوسری دفعہ کی ان کی ٹرائی ہے۔ اگر عرصے کے حساب سے دیکھا جائے تو نواز شریف کا عرصہ ان تمام 25 وزراء اعلیٰ میں سب سے زیادہ ہے، یعنی جو 25 وزیر اعلیٰ منصب اقتدار پہ رہے ہیں ان میں جو نواز شریف کا عرصہ ہے وہ 5 سال 3 ماہ 9 دن بنتا ہے، یعنی نواز شریف زیادہ عرصہ سب سے زیادہ جو پنجاب کے اندر جس نے حکمرانی کی ہے وہ نواز شریف کے نام آتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ وہ جو ہے نا شہباز شریف ہیں، پھر جو چودھری پرویز الہی کا جو عرصہ بنتا ہے وہ تیسرے نمبر پہ ہیں اور یہ بنتا ہے 4 سال 11 ماہ اور 8 دن کا۔ اس طرح جو نا اب جو موجودہ لڑائی ہے یا موجودہ جو فائٹ ہے، اب یہ فیصلہ کن راؤنڈ کون جیتے گا، اس میں دوستو 2 اہم جو ہے نا وہ کردار ہیں، ایک جہانگیر ترین گروپ اور دوسرا علیم خان گروپ۔ اب جتنے بھی پرویز الہی وعدے کریں ہم جیت چکے ہیں، یا حمزہ شہباز شریف کریں یا نون لیگ کریں، تو وہ میں سمجھتا ہوں بطور ایک طالب علم کے، بطور ایک سیاسی تجزیہ نگار کے، وہ سوائے جو ہے نا وہ داموں کے کچھ نہیں ہے جب تک یہ 2 گروپ اپنا فیصلہ نہیں کرتے۔ اور میری بات آج یاد کر کے لکھ لیں، جس کے حق میں ان 2 گروپوں نے فیصلہ کیا وہ وزیر اعلیٰ بن جائے گا۔ لیکن جو رات کی اطلاعات ہیں جہانگیر ترین کیونکہ اس وقت برطانیہ میں ہیں، اس کی اسحاق ڈار سے ایک ہوٹل میں ملاقات ہوئی ہے اور اس میں ان کا بیٹا جو ہے نا وہ بھی وہاں موجود تھا، اور تقریباً 2 گھنٹے کی یہ ملاقات ہوئی ہے اور اس کو میڈیا نے بھی رپورٹ کیا ہے، اور کچھ تو اطلاعات یہ ہیں کہ ان کے معاملات تقریباً طے ہو گئے ہیں اور صرف جو ہے نا نواز شریف سے منظوری لینا باقی ہے۔ پھر اس کے بعد جہانگیر ترین کی نواز شریف سے ملاقات بھی آج شیڈول ہے۔ اگر یہ ایسا ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں چودھری برادران جو ہے نا شاید اس دفعہ وزیر اعلیٰ نہ بن سکیں، لیکن
اگر یہ معاملات نون لیگ کے جہانگیر ترین اور علیم خان کے ساتھ نہیں ہو جاتے تو پھر جو ہے نا چودھری پرویز الہی صاحب شاید دوسری دفعہ وزیر اعلیٰ بن جائیں۔ اس کا فیصلہ آج یا کل ہو جائے گا، یہ سامنے آ جائے گا۔ تو بہرحال سردار عثمان بزدار صاحب، میں سمجھتا ہوں چلو ہمارے علاقے کے لیے کچھ نہیں کیا، لیکن عزت دار طریقے سے گھر جا رہے ہیں۔ ان سے جو ہے نا کم از کم چلو انہوں نے اپنی پارٹی، اپنے لوگوں، اپنے گروپ کے ساتھ اتنی وفا ضرور کی ہے کہ جنہوں نے ان کو منصب دیا تھا ان کے کہنے پہ وہ جو ہے نا وہ واپس جا رہے ہیں۔ اتنا اپریشیٹ جو ہے نا عثمان بزدار کا بنتا ہے اور اس کو ملنا چاہیے۔ تو بہرحال یہ تھی پنجاب کی آج تک کی صورتحال کہ ہمارے آج تک ٹوٹل جو پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ بنے ہیں یا جنہوں نے اس وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ صاحب اقتدار رہے ہیں وہ 25 ہیں ٹوٹل، اور ہمارے میں نے جنوبی پنجاب کے بھی بتا دیے میں کتنے ہیں، اور عثمان بزدار صاحب کا بھی عرصہ بتا دیا ہے۔ اب آگے کون ہوتا ہے، کون وزیر اعلیٰ بنتا ہے، اور حمزہ شہباز بنتا ہے یا پرویز الہی بنتا ہے، یقیناً اس بارے میں بھی ضرور اپنے دوستوں کو آگاہ کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ تو اگر میری یہ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب بھی ضرور کر دینا، اور ہاں خوشیاں بانٹیے، کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں۔ اور دیکھیں زندگی دیتی نہیں لٹاتی ہے، اور وہی کچھ لٹاتی ہے جو آپ دیتے ہیں، لہذا اچھا دیں تاکہ آپ کو اچھا لوٹائے۔ والسلام۔